السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جیسے کہ سبھی حضرات کو معلوم ہو چکا ہے کہ جامع المعقول والمنقول شیخ الحدیث جامعہ خیر المدارس ملتان حضرت مولانا شبیر الحق کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ شاگرد رشید تھے حضرت مولانا ادریس کاندلوی رحمۃ اللہ علیہ کے، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ ان کی نماز جنازہ کب اور کہاں ہوگی تو اس کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے چلیں۔ اکثر حضرات کو پتہ چل چکا ہے، جن کو نہیں پتہ ان کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ حضرت کی نماز جنازہ 18 مارچ بروز جمعرات ظہر کے بعد 2 بجے قلعہ کوہنہ قاسم باغ ملتان سٹیڈیم کے اندر ادا کی جائے گی، اور جنازے میں کثیر تعداد میں لوگ شرکت کریں گے انشاءاللہ۔ اسی سٹیڈیم کے اندر جامعہ خیر المدارس کے ہی استاذ حضرت مولانا منظور صاحب کا جنازہ بھی ہوا تھا، جو کہ بھرپور جنازہ تھا۔ اللہ تعالی حضرات علماء کرام کے درجات بلند فرمائے، اور جو حیات ہیں اللہ پاک ان کی زندگی میں برکت فرمائے، ان کے سائے تادیر قائم فرمائے۔ عمر